अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह खूब जानता है तुम कितनी तकलीफ़ से गुज़र रहे हो। अल्लाह हमें आजमाइश में डालकर हमें बहुत सी नेमतों से नवाजता है। बस सब्र करो, अल्लाह करीम बहुत जल्द तुम्हें सकून अता कर देगा। अल्लाह कुन कहेगा और तुम्हारी किस्मत बदल जाएगी। तो फिर इतनी मायूसी क्यों? एक बार फिर उठो और अल्लाह करीम से यकीन के साथ मांगो। अल्लाह ही तो है जो आपकी दुआओं को पूरा करेगा। मायूस ना हुआ करो, अल्लाह करीम है ना तुम्हारे लिए। जो बेकरारी तुम्हारे दिल में है तुम उसे अल्लाह सुब्हान व तआला के नाम और सजदों की ताकत से दूर भी तो कर सकते हो ना। लोगों से मिले दुख तकलीफ़ें और बेवफाइयों को तुम अपने प्यारे अल्लाह के हवाले कर दिया करो। वो दिलों को बनाने वाला तुम्हें क्या लगता है वो तुम्हारे दिल की थकावट से आशना नहीं होगा? यकीन रखो अल्लाह करीम तुम्हें संभाल लेगा और अल्लाह के सहारे झूठे नहीं होते हैं। वो तकलीफ़ नहीं होती है जो तुम्हें अल्लाह के दर से जोड़ दे। और कोई तुम फरिश्ता नहीं हो, तुमसे भी गलतियाँ हो सकती है, इसीलिए तो तुम्हारे लिए तौबा का दर बनाया है उसने। मायूस ना हुआ करो, अल्लाह करीम है ना तुम्हारे लिए। वो तुम्हें संभाल भी लेगा और तुम्हें थाम भी लेगा। तुम्हारा सजदों में ज़ारो कतार रोना, तुम्हें क्या लगता है यूं सजदों में तुम्हारा ज़ारो कतार आंसू बहाना क्या बेकार चला गया? क्या तुम्हें लगता है कि वो इतने बड़े और गहरे समंदर बनाने वाला रब क्या इन आंसुओं की लाज नहीं रखेगा? सुना नहीं है तुमने कि वो एक आंसू से कितनी मोहब्बत करता है? सुनो, यही आंसू ना अल्लाह को तुम्हारी दुआओं पर कुन कहने के लिए राज़ी करेंगे। ये अल्लाह के सामने तुम्हारी सिफारिश करेंगे। जब इंसान अपने रब के आगे आंसू बहाता है ना तो उसका एक आंसू ही फर्श से लेकर अर्श तक तहलका मचा देता है। लोग जितनी चाहे रुकावटें डाल लेकिन जब वो कुन कहता है तो ज़मीनी कोशिशें नाकाम हो जाती है। राज़ी करना है तो अल्लाह को करो जिसके हुक्म के बगैर पत्ता भी नहीं हिलता है। अल्लाह करीम के आगे हाथ फैलाना याद रखो कभी बेकार नहीं जाता है। तो फिर पुरसुकून हो जाओ, जल्दी वो चीज़ तुम तक पहुंचा दी जाएगी जो तुम अल्लाह सुब्हान व तआला से मांगते हो। अनकरीब अल्लाह की मदद नामुमकिन ज़रियों से तुम तक आएगी। अनकरीब अल्लाह के कुन से आजमाइश की ये घड़ी टल जाएगी। अनकरीब तुम्हें अल्लाह करीम की मसलिहत समझ आ जाएगी। तुम्हारी पुकार अब लाजमी अर्श तक जाएगी। अनकरीब तुम्हारी पसंदीदा चीज़ तुम्हारे नसीब का हिस्सा बन जाएगी। अनकरीब तुम्हारी हर सदा सुन ली जाएगी। अल्लाह सुब्हान व तआला कहेगा हो जा और नामुमकिन चीज़ें हो जाएगी। और फिर तुम्हें अल्लाह करीम के कुन की ताकत हर शय पर भारी नज़र आएगी। अल्लाह सुब्हान व तआला जो चाहता है उसे इंसान कभी भी नहीं रोक सकता। फिर भले ही वो चीज़ तुमको नामुमकिन नज़र आ रही हो या तुमसे 7 समंदर दूर लग रही हो। अभी तुम जिन रास्तों पर चल रहे हो ना वो हर रास्ता तुम्हें तुम्हारी चाह तक ले जा रहा है। अभी तुम जिन दुआओं को दिल से लगाए हुए हो ना ये दुआएं तुम्हें वहाँ ले जाएगी जहाँ कोई नहीं जा सकता है। तो क्या हुआ अगर कोई राह नज़र नहीं आ रही है भी? तो क्या हुआ अगर सिले की आई नहीं है अभी घड़ी? हर चीज़ का अल्लाह करीम ने ख़ास वक्त मुकर्रर कर रखा है। उसे सही वक्त पर मुआवजे भी होंगे और चीज़ें बेहतर बनाकर वापस भी लौटा दी जाएगी। सुभान अल्लाह। यकीन रखो अल्लाह करीम ने जो तुम्हारे लिए लिखा है वो आखिर में तुम्हें मिलकर ही रहेगा। और फिर अल्लाह के अलावा कौन है जो तुम्हारा दर्द समझेगा? और फिर अल्लाह के अलावा कौन है जो तुम्हें थामेगा? अल्लाह के अलावा कौन है ऐसा जो तुम्हारे दर्द को शिफा में बदल देगा? अल्लाह के अलावा कौन है ऐसा जो सकून देगा, तुम्हें मुतमईन करेगा? अल्लाह के अलावा कोई नहीं ऐसा जो तुम्हें देगा, तुम्हारी ख्वाहिश पूरी करेगा, तुम्हारा साथ देगा। है कोई अल्लाह के अलावा ऐसा जो कदम कदम साथ चले, जो तुम्हें थाम ले, जो बार बार तुम्हें माफ़ कर दे? याद रखो कोई नहीं है ऐसा अल्लाह के अलावा जो तुम्हें अता कर सके। अल्लाह करीम हम सब की दुआओं को कबूल करे और फिर वो तुम्हारा हर गम ठंडा कर देगा। जिस ज़िंदगी से मायूस हो तुम उस ज़िंदगी से मुतमईन कर देगा।
یہ جو الجھے دن ہے تمہارے اور یہ جو پریشانیاں ہیں تمہاری، تمہارا رب خوب جانتا ہے۔ بنا داغ کے زخم کو تم اس سے بات کرتے رہو گے تو وہ لمحے میں تمہاری الجھن کو بھی سلجھن میں بدل دے گا۔ بس صبر رکھو، وہ سارے غم کو مرہم کر دے گا انشاءاللہ تعالی۔ دوستو، دل جب باضد ہو جاتا ہے نا تو راستے کھو جاتے ہیں۔ راستے آسان چاہتے ہو تو اللہ سبحانہ وتعالی سے دعائیں مانگو۔ اللہ ہی تو ہے جو راستہ دکھاتا ہے، منزلوں کا پتہ دیتا ہے۔ گمراہ راستے وہیں سے صلح پاتے ہیں، منزلیں وہیں سے ملتی ہے۔ بس توکل اور صبر کے ساتھ چلتے رہو، بس یقین رکھو اس رب تعالی پر، آگے منزل تک اللہ سبحانہ وتعالی پہنچائے گا۔ آزمائشیں انہی پر آتی ہے جنہیں اللہ کریم نے تھامنا ہوتا ہے۔ تمہارے اوپر ذرا سی آزمائش آ جائے تو تم پریشان ہو جاتے ہو۔ آزمائش تو انہی پہ آتی ہے جنہیں اللہ کریم نے اپنے لیے چن لینا ہوتا ہے۔ آزمائش تو انہی پہ آتی ہے جنہیں اللہ کریم نے مضبوط بنانا ہوتا ہے۔ آزمائش تو انہی پہ آتی ہے جنہیں اللہ سبحانہ وتعالی نے دنیا میں ہر جنگ سے لڑنا سکھانا ہوتا ہے۔ آزمائش تو انہی پہ آتی ہے جنہیں اللہ نے زمین سے اٹھا کر آسمان پر لانا ہوتا ہے۔ آزمائش تو انہی پہ آتی ہے جنہیں اللہ کریم نے ان کا کھویا ہوا انہیں واپس لوٹانا ہوتا ہے۔ اللہ آزمائش اسی کی لیتا ہے جسے وہ محبوب رکھتا ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو آزمائش میں کامیابی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اللہ دل کی باتیں بن کہے سنتا ہے کیونکہ وہ دل میں رہتا ہے۔ تم مانگ مانگ کر تھک جاتے ہو مگر کیا وہ دینے میں تھکتا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے یہاں ہمارا ہر عمل کا وقت پہلے سے ہی مقرر ہے، گرنے کا بھی اور سنبھلنے کا بھی، درد کا بھی اور صبر کا بھی، اور نہ ہی وہ کبھی ہم پر برداشت سے زیادہ بوجھ ڈالتا ہے۔ جسے ہم بے حد تکلیف سمجھ رہے ہوتے ہیں نا، وہ بھی ہمارے حد میں ہی ہوتی ہے۔ اور یاد رکھو، اور ہمیشہ یاد رکھو، اللہ کریم کبھی بھی کسی کی طاقت سے زیادہ اس پر پریشانیاں نہیں ڈالتا۔ ان مع العسر یسرا، بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ اللہ کریم ہم سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ دعاؤں اور سجدوں کی توفیق صرف اور صرف اللہ کریم کی طرف سے ملتی ہے، کیونکہ شیطان تمہیں کبھی بھی اللہ سے رجوع کرنے پہ یا اللہ کے قریب جانے پر نہیں اکساتا ہے۔ تو اگر تمہارا دل ایک دفعہ پھر اللہ سے مانگنے کو کہہ رہا ہے تو ایک دعا اور صحیح، جہاں اتنا مانگا ہے وہاں ایک بار پھر سے مانگ لو۔ ممکن ہے کہ یہ تمہاری یہ آخری دعا ہے، معجزوں کی دعا ہو۔ دعاؤں کی جانب اللہ ہی تمہاری رہنمائی کرتا ہے، تو اسے اشاروں کو سمجھو، اس کے اشاروں کو سمجھو اور دعا کرو، مانگو، اللہ سے بار بار مانگو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ تمہاری کون سی دعا قبول شدہ دعا کے قریب لے جائے گی۔ دوستو، تم نہیں جانتے کہ تمہاری کون سی دعا سے اللہ راضی ہو جائے گا اور فوراً تمہارا مقدر بدل جائے گا۔ ناممکن تمہیں لگتا ہے لیکن اللہ کریم کے لیے ہر بات ممکن ہے۔ دعا مانگا کرو، دعا تو آپ کا اللہ سے تعلق مضبوط کرتا ہے۔ میری بہت سی دعائیں یا رب تعالیٰ تیرے ایک کن کی محتاج ہے۔ کیا یہ سزا کم نہیں کہ اللہ تمہیں سب کچھ دے کر بھی سجدوں کی توفیق نہیں دیتا؟ اور عنقریب تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم خوش اور راضی ہو جاؤ گے۔ میں نے گر کر دیکھا ہے، اللہ تیرے سوا کوئی نہیں تھامتا۔ میری روح درد میں ہوتی ہے جب میرا اللہ ہمدرد بن جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو یاد نہیں کرو گے تو دلوں میں سکون کہاں سے آئے گا؟ معجزے تو ہوتے ہی ان کے لیے ہے جن کو اللہ کریم پر پختہ یقین ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ پر یقین رکھیے، کبھی کبھی وہ بھی مل جاتا ہے جس کا کبھی گمان نہیں ہوتا۔ دوستو، اور پھر جب اللہ سے محبت ہو جائے نا تو اللہ ہر جگہ ہر چیز میں نظر آتا ہے، بے شک سبحان اللہ۔ بس اتنا یاد رکھیے کہ جب ہم کچھ کھو دیتے ہیں تو اللہ کریم اس سے بہتر ہمارے لیے چن رکھتا ہے۔ اللہ تو تمہاری ہر چیز سے واقف ہے۔ سب کچھ ٹھیک ہونے میں وقت لگتا ہے لیکن تم صبر ہی نہیں کرتے۔
تمہارے درد سے اللہ واقف ہے، وہ چاہتا ہے تم صبر کرو اور پھر مضبوط ہو جاؤ۔ تم مانگتے ہو وہ چیز جو تم سے دور ہے، آخر تم خود کو چین کیوں نہیں دیتے ہو؟ وہ امتحان جتنا سخت لیتا ہے اتنا ہی تمہارے قریب ہوتا ہے، تاکہ تم جان سکو کہ آزمائش کے وقت میں تمہارا اپنا کون تھا۔ اسی لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے، بس وہ چاہتا ہے کہ تم یقین رکھو، تاکہ وہ تمہیں بہتر نہیں بلکہ بہترین سے نواز سکے۔ تم چاہتے ہو نا تمہیں تمہاری چاہت مل جائے، تو تم پہلے اس کی چاہت کو اپنی چاہت بناؤ، پھر تمہیں کسی چاہت کی ضرورت نہیں رہے گی۔ تم مانگتے ہو کسی سے محبت، تم اپنی ساری محبت اپنے اللہ کریم کو دے دو، پھر تمہیں کوئی توڑ جائے، یہ نوبت ہی نہیں آنے دے گا تمہارا اللہ۔